वेलकम टू आवर मदरसा सईदा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियोस के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। जैसा कि हर हफ्ता मगरिब की नमाज के बाद इशा तक हमारी ज़िक्र की मजलिस होती है, यानी दो नमाज़ों के दरमियान का वक्त ज़िक्र के लिए ये तय पाया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें ज़िक्र होता है और ज़िक्र से पहले कुछ बातें जो शरीयत की होती हैं, दीन की होती हैं, और रहबरी के लिए जो बातें होती हैं वो बताई जाती हैं। और ये सब के लिए, जो यहाँ बैठे हैं उनके लिए भी, और हमारे चैनल के ज़रिए से जो लोग सुनते हैं सबके लिए, और वो लोग जिन जिन तक शेयर करते हैं, जिन जिन तक वो हमारी वीडियो को पहुंचाते हैं, उन सब के लिए वो बातें होती हैं। तो बहरहाल सारे नौजवान हैं बैठे, तो नौजवानी में हम लोग दोस्तों के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, है ना? गलत बोल रहा हूँ? तो दोस्तों के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं तो हमारी दोस्ती किन लोगों के साथ हो, ये बहुत ज़रूरी है। कैसे लोगों के साथ हम दोस्ती करें, समझ में आ रहा? कैसे लोगों के साथ हमारा उठना बैठना हो, हमारा रहन सहन हो। तो हज़रत इमाम बाक़िर रहमतुल्लाहि अलैह, बहुत बड़े अल्लाह वाले गुज़रे, वो अपने बेटे इमाम जाफ़र सादिक़ रहमतुल्लाहि अलैह को नसीहत फरमाते हुए कहते हैं कि बेटा, 5 लोगों के साथ कभी दोस्ती मत करना। कितने लोगों के साथ? 5 लोगों के साथ कभी दोस्ती मत करना। और अगर वो रास्ता चल भी रहे हैं तो उनके साथ मत चलना, उनके साथ मत चलना। समझ में आ रही है बात? क्या बोले? 5 लोगों के साथ दोस्ती मत करना, और अगर वो रास्ता चल रहे हैं तो उनके साथ रास्ते पर भी मत चलना, यानी बिल्कुल उनसे क्या रहो? दूर रहो। इमाम जाफ़र सादिक़ रहमतुल्लाहि अलैह पूछते हैं, अर्ज़ करते हैं कि वो 5 लोग कौन हैं? फरमाते हैं कि नंबर 1, झूठा आदमी। कौन है? झूठा, झूठ बोलता नहीं। झूठे आदमी के साथ कभी दोस्ती नहीं करना। झूठे आदमी के साथ क्यों? वजह क्या? आगे बोलता, पहले 5 याद कर लो। नंबर 2, फासिक व फाजिर आदमी। फासिक यानी गुनहगार, इसके साथ भी दोस्ती बोलो भाई नहीं करना। नंबर 3, बेवकूफ़। कौन है? बेवकूफ़, बेवकूफ़ के साथ दोस्ती। नंबर 4, बखील, कंजूस, उसके साथ भी दोस्ती। नंबर 5, रिश्तों को तोड़ने वाला। रिश्तों को बातान छोड़ने वाला, हमारी ज़बान में बातान छोड़ने वाला। कितने हुए? 5 6 हुए हैं। 5। नंबर 1, झूठ बोलने वाला। नंबर 2, फासिक व फाजिर, गुनहगार। नंबर 3, बेवकूफ़। नंबर 4, कंजूस, बखील। नंबर 5, रिश्तों को तोड़ने वाला। कई को भाई ऐसे आदमियों के साथ दोस्ती नहीं करना, वजह क्या? हज़रत फरमाते हैं कि झूठा जो आदमी होता ना,
جھوٹا جو دوست ہوتا ہے وہ دور کو قریب بتا کر بات کو پیش کرتا ہے، اور قریب ہے جو چیز ہوتی ہے اس کو دور بتا کر کیا کرتا ہے؟ پیش کرتا ہے۔ دور کی چیز کو، یعنی دور کی جو بات ہوتی ہے اس کو کیا کرتا ہے؟ قریب بتا کر کیا کرتا ہے؟ پیش کرتا ہے۔ اور جو قریب کی بات ہوتی ہے اس کو کیا کرتا ہے؟ دور۔ مثال کے طور پر کوئی ایک بات کب کی بول کر رہتا سنے، سال 2 سال پہلے بول کر رہتا سو، آجا کیا بولتا ہے؟ کل بولیا دیکھو نے۔ اور جو بات کل بول کر رہتا ہے اچھی بات، اسے کیا کرتا ہے؟ انہیں کہا آپ کی کوسے ایک زمانے میں بولیا تھا، یہ جھوٹا۔ سمجھ میں آ رہے ہو؟ تو ایسے جھوٹوں کے ساتھ دوستی کر کو کیا ہوتا ہے؟ آدمی پریشانی میں آ سکتا ہے۔ اس لیے جھوٹے آدمی کے ساتھ کیا نہیں کرنا؟ دوستی۔ نمبر 2، فاسق و فاجر، گنہگار۔ جو گنہگار آدمی ہوتا نا، جو گنہگار آدمی ہوتا ہے، حضرت فرماتے ہیں کہ وہ تجھے ایک لقمے کے بدلے میں بیچ دے گا، یا ایک لقمے سے کم میں بھی تجھے کیا کر دے گا؟ بیچ دے گا۔ وقت پڑیا تو ایک لقمے کے بدلے میں یا ایک لقمے سے بھی کم کے بدلے میں تجھ کو کیا کر دے گا؟ بیچ دے گا۔ فرمایا کہ ایک لقمہ سمجھ میں آتا، ایک لقمے سے کم میں بیچ دینا یہ سمجھ میں نہیں آیا۔ فرماتے ہیں کہ اگر اس کو امید ہو کہ مجھے ایک لقمہ بھی اس کے بیچنے سے مل جائے گا تو تب بھی کیا کر دے گا؟ بیچ دے گا۔ نہیں سمجھ میں آیا؟ ایک لقمے کے امید سے بھی کیا کر دے گا؟ تمہیں بیچ دے۔ موقع پڑا کیا کرتا ہوتا وہاں؟ بیچ ڈالتا ہے۔ تو فاسق و فاجر کے اوپر بھروسہ کر کے اس سے دوستی ہرگز نہیں کرنا۔ کہتے ہوئے دو۔ نمبر 3، بے وقوف۔ بے وقوف جسے عقل نہیں ہے صحیح طریقے سے، بے وقوفی کے کام کرتے رہتا ہے، اچھی اور برائی میں اس کے اندر تمیز نہیں ہے، اچھائی اور برائی میں تمیز اس کے اندر نہیں ہے، تو ایسا بے وقوف جو ہوتا نا، یہ بے وقوف سے بھی دوستی نہیں کرنا۔ وجہ کیا؟ کیوں بھائی کیوں نہیں کرنا؟ فرماتے ہیں کہ بے وقوف چاہے گا تمہیں فائدہ پہنچانا، بے وقوف چاہے گا تم کو فائدہ پہنچانا لیکن نقصان پہنچائے گا۔ انہیں چاہتا سو کیا؟ فائدہ پہنچانا، لیکن کیا کرتا؟ نقصان پہنچانا۔ کہتے کہ ایسے رہتی دوستاں، میں تیرے بھلائی کرنے کو سچ اسے بولیا سو، وہ بولنا نہیں تھا وہاں جا کو، انہیں تیری بات کسی اور کو کیا نہیں کرنا تھا؟ نہیں بولنا تھا۔ انہیں اچھائی کرنے کو سچ گیا جا کے بولیا سو، لیکن تیرا کیا ہو جاتا وہاں؟ نقصان ہو جاتا۔ تو راز رکھنا چاہتا تھا وہ بات، لیکن انہیں وہ راز کو کیا کر دیا؟ جا کر فاش کر دیا، تو پھر وہاں اسے فائدہ ہونے کے بجائے کیا ہو گیا؟ حالانکہ نیت اس کی تجھے نقصان پہنچانے کی نہیں تھی، فائدہ پہنچانے کی نیت تھی سو، لیکن چونکہ کیا ہے؟ بے وقوف ہے، کوئی سی بات کسے بولنا معلوم نہیں، جا کیا کر دیا؟ کہتے کہ ایسے دوستان کے جو رشتے توڑ دلی، کیا کر دلی؟ رشتہ معلوم کہ جے نکاح کا رشتہ جو آتا نہیں، لوگ بڑی مشکل سے شادیاں ہو رہی سو، پیسہ رکھو، گھر رکھو، سمجھ میری بات، خوبصورتی رکھو، صحت مند رکھو، معلوم جمع کر لگو، کیا بھی بیک گراؤنڈ خراب نہیں ہے، پھر بھی اسے رشتہ ملنا کیا ہے؟ مشکل ہے۔ وہی سا ڈیمانڈ چھوکریاں گا، انہوں کیسے تو برندے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ لیکن یہ دوستاں ہی نہیں، یہ دوستاں انہوں اچھا کرنے جاتی سو، جا کو کیا کر ڈالتی؟ ایسے باتیں بول دیتے ہیں جس کی وجہ سے کیا ہو جاتا ہے؟ رشتہ ٹوٹ جاتا۔ بعض دوست اس کی خوبی بیان کرنے کے واسطے ایسا رشتہ جہاں کے لوگ اس کی خوبی وہ ان کے نزدیک خوبی نہیں رہتی، وہ جا کو بیان کر ڈالتا، معلوم ہوا بہت اچھا بھائی نے صبح ہی اڑ جاتا، انہیں زیادہ خود تک سوتا نہیں، صبح ہی اٹھ کو اس کے کاموں میں لگ جاتا، انہیں ان کی امی کیسا بولتی ویسا چونے فرما بردار ہونے، یہ وہ کر کو جا کے بول ڈالتا۔ انہوں کیا سمجھ جاتی؟ اسے الٹا سمجھ جاتی، او ہو ایسا کہتے انہیں صبح ہی اڑ گا تو میری بیٹی بھی صبح ہی اڑ جانا،
वो इन्हें अम्मा बाबा का फरमा बरदार कर को बोलेगा तो ओहो वैसा का तो इन्हें अम्मा कैसा बोलती है वैसा सुनता, जोर की बात सुनता नहीं। मेरी बेटी गई जहन्नम में अगर समझ जाती हो, बात समझ में आ रही है? तो जो बात जिसे बोलना था वो बात बोलना था सुना इन्हें, लेकिन अच्छा ही करने गया, वहां पर क्या हो गई, फायदा पहुंचाने के लिए गया, वहां नुकसान हो गया। तो ऐसे बेवकूफों के साथ क्या नहीं करना, दोस्ती नहीं। कहते हुए 3 नंबर 1 झूठा, नंबर 2 गुनहगार, नंबर 3 बेवकूफ, नंबर 4 बखील, कंजूस, मक्खी चूस। मक्खी चूस अगर कौन तो भी है दोस्त, हरगिज दोस्ती करो उनको। भाई तू 2 बार चाय पिलाया करना, तेरे पास 2 बार चाय पिलाने की ताकत है, उसके पास 1 बार चाय पिलाने की ताकत है, पैसा उसके ने है, तब भी उन्हें 1 बार भी चाय पिलाना, खाली फुगुटी तेरे पास पी रहा, वैसे के साथ दोस्ती करना को ख़त्म कर। हाँ गरीब है कोई दोस्त, उसके पास नहीं चाय पंप, तो उसे तो रोज़ाना तुझ पिला चाह, रोज़ाना तुझ उसे क्या कर आइसक्रीम खिला, रोज़ाना तुझ उसे क्या खाना खिला। लेकिन ऐसा है रहने के बावजूद भी निकालने हो रहा नहीं, उसे निकालने नहीं हो रहा, ऐसे बखील के साथ दोस्ती नहीं। हज़रत इमाम बाक़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बखील इंसान के साथ दोस्ती मत कर, इसलिए कि वो बखील तुझे ऐसे वक्त में छोड़ेगा, तेरा साथ छोड़ेगा जब तुझे उसकी सख्त ज़रूरत होगी। जब तुझे क्या होगी, सख्त उसकी ज़रूरत होगी, उस वक्त तेरा साथ छोड़, साथ में एज रहता, पूरा तेरे साथ फ़ायदा उठा ले को रहता, हर एक रहता। मिसाल के तौर पे सख्त तुझे एक पैसे की ज़रूरत आएगी, इसके पास है ही होने के बावजूद भी क्या नहीं कर रहा उन्हें, उसे कहीं को दे दिला तो मंजे का मुझे देना। समझ में आ रहा है? एक होता है बखील और एक होता है शकी, शकी कुछ ऐसा नाम है, शकी शायद नाम है, शहीक या शकी, शकी शहीक ऐसा है। तो वो क्या होता है, बखील से भी बढ़कर उन्हें ख़तरनाक है। बखील क्या है, कंजूस, मक्खी चूस, कंजूस जो होता ना, उन्हें क्या करता है, दूसरे को खिलाने में 40 बार सोचता सो। इन्हें जो शकी होता ना, इन्हें आकर खुद के ऊपर खर्च करने को से भी 40 बार सोचता, सिंगल में भी खुद के ऊपर खर्च करने को सब क्या करता बा। हाँ, तो ऐसे आदमी के साथ भी दोस्ती बोलो नहीं कर। कहते हुए नंबर 5 रिश्तों को तोड़ने वाला, हर छोटी छोटी बात को नाराज हो जाता रहता, हर छोटी छोटी बात को फुप्पो के सरखा क्या कर लेता है, फूक लेता रहता, हर छोटी छोटी बात क्या कर लेता रहता है, फूक लेता रहता है, नाराज हो जाता रहता है, तो रिश्ते तोड़ लेता रहता है, बात छोड़ते रहता है। तो ऐसे के साथ दोस्ती बोलो भाई नहीं कर। क्यों? इसलिए कि सुनो क्यों? इसलिए कि जो रिश्तों को तोड़ने वाला होता है उसे बार बार मनाने के वास्ते तेरी पूरी जिंदगी गुजर जाती। तो क्या की बोले, बात छोड़ डाले, जाके उसे मना ले, एक बेटा रे कहीं गिरा मुझे बात छोड़ डाले, अरे मेरा दोस्त ने गिरा तू, मेरा चड्डी दोस्त ने गिरा तू, मेरा निकर दोस्त ने गिरा तू, बोला पीछे पड़ेगा। तो उसे मनाने के लिए क्या हो जाता है, हमारी ज़िंदगी का कीमती वक्त ज़ाया हो जाता है। इसलिए वैसे आदमी के साथ क्या नहीं करना, बोलो कहते हुए नंबर 1 झूठा, नंबर 2 गुनहगार, नंबर 3 बेवकूफ़, नंबर 4 कंजूस, नंबर 5 रिश्तों को तोड़ने वाला। अब कैसे आदमी से फिर दोस्ती करना, कैसे आदमी से? सच्चा आदमी, सदीक मन सदका का ला मन सदका का। दोस्त वो है जो सच बोले, दोस्त वो नहीं है जो तुम्हारी हाँ में हाँ मिलाए। क्या कर रहा हूँ रे भाई, क्या कर रहा हूँ रे भाई, गांजा मड़का रहा हूँ रे भाई, अच्छा कह रहा रे, ये देख लेंगे रे भाई, क्या फिल्म देख लेंगे हूँ रे भाई, वो छोकरी मजाक बात कर लगा बा हो गया रे भाई। जो सच्चा दोस्त रहता है, फिल्म देखना हराम, शराब पीना हराम, सिगरेट पीना बुराई है, मकरू है, मकरू हराम, सऊदी अरब का फतवा है, हराम वो भी। समझ में आ रहा? बाद में फिर शुरू हो जाएंगे सभी लोग, लेकिन बुरी चीज़ ही। हाँ समझ में आ रही है बात? सिगरेट पीना क्या है, मकरू है, नापसंदीदा है, नहीं पीना चाहिए।
جو پی رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ بھائی اپنی صحت کو خراب نہ کرو، اپنی عمر کو ضائع نہ کرو۔ تو جو سچا ہوتا ہے انہیں کیا بولتا ہے؟ کیا ہے وہ بول ڈالتا ہے، نہیں رہے ایسا نہیں رہے، یہ نہیں رہے بھائی، یہ کر رہا تو غلط۔ جو صحیح رہتا ہے واہ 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 کیا رہا ہے ٹیلنٹ ہے، پٹی پٹایا گیا چگری کو، تو کیا رہا ہے ٹیلنٹ ہے، نہیں غلط نہیں، ایسے دوستوں کے ساتھ کیوں رہنا ہمیں؟ تو سچا جو دوست ہوتا ہے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ دوستی بھی کتنی کرنا؟ وقتی طور پر 24 گھنٹے اللہ نے دن میں دیا ہے تو زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹے اس کا ساتھ، ختم بات۔ ہاں اسکول میں ہے تو جب تک رہتے ہیں ساتھ میں تب تک، کلاس کے علاوہ جو ٹائم ملتا ہے 10-15 منٹ وہ دوستی ختم، کھانے کے واسطے، پینے کے واسطے، وضو کرنے کے واسطے، کھیلنے کے واسطے، اتنی دوستی ہماری، وہاں تک کچھ، پھر وہ گھر تک آنا نہیں، وہ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں تو 24 گھنٹے میں آدھا گھنٹہ کیا کریں؟ دوستوں کے ساتھ، وہ بھی کیسا دوست رہنا انہیں؟ سچا۔ دوسرا نیک رہنا، نمازی رہنا، انہیں تقوی والا رہنا، اللہ سے ڈرنے والا رہنا، معلوم ہوا؟ اسے دیکھ کر تو بھی کیا کرنا؟ نمازی بننا۔ ایسے دوستوں کے ساتھ رہنا جو نیک ہو، گنہگار نہ ہو، جو فحش چیزوں کو دیکھنے والا، گندی چیزوں کو دیکھنے والا، سمجھ میں آ رہا ہے؟ گیموں کو کھیلنے والا، گالیاں دینے والا، ایسے دوست کے ساتھ دوستی نہیں کرنا۔ نمبر 3 کون؟ بے وقوف نہیں بلکہ عقل مند، جو صحیح اور غلط کی سمجھ رکھتا ہو، صحیح اور غلط کی سمجھ رکھتا ہو، کون سی بات کہاں بولنا، کسے کیا بولنا، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو اس کے ساتھ کیا کرنا؟ دوستی کر، ٹھیک ہے؟ نمبر 4 سخی آدمی، کون ہے؟ سخی، کنجوس نہیں رہنا۔ سخی جو آدمی ہوتا ہے اس سے اللہ بہت پسند کرتے ہیں، سخی آدمی کو اللہ کیا کرتے ہیں؟ بہت پسند کرتے ہیں، اور بخیل سے اللہ بڑا ناراض ہوتے ہیں۔ اور نمبر 5 جو جوڑ کر چلنے والا ہے رشتوں کو، اس کے ساتھ کیا کرنا؟ دوستی کر، ٹھیک ہے؟ جو توڑنے والا ہے اس کے ساتھ دوستی بولو بھائی کریں گے سب ایسا ہی انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بہترین دوست اللہ ہے، کون ہے؟ اللہ سے ہم کو کیا کرنا ہے؟ دوستی کرنا۔ یہ عارضی دوستی ہے، یہ کبھی بھی کیا ہو سکتی ہے؟ دھوکے میں پڑ سکتی ہے، یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، مکاری ہو سکتی ہے، آج دوست تھا زبان دشمن ہو سکتا ہے، یہ دوستی کی کیا گارنٹی نہیں ہے۔ لیکن اللہ کیا ہے؟ اللہ کی دوستی ہمارے لیے کیا ہے؟ گارنٹی ہے، کبھی بھی ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا نہیں کرتے؟ چھوڑتے ہیں۔ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، تم جہاں بھی رہو اللہ تمہارے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو اللہ سے دوستی کرنا ہے۔ اللہ سے دوستی کیسے ہوتی ہے؟ اللہ والوں کی صحبت میں رہیں گے اور اللہ کا ذکر کریں گے، اللہ اللہ کہیں گے، تب جا کر اللہ سے کیا ہوتی ہے؟ دوستی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ توبہ کے کلمات پڑھ لو، اس کے بعد انشاءاللہ ذکر کر لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدً عبدہ ورسولہ۔ اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتک ارجا عندی من عملی۔ اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ واولہ وآخرہ وسرہ وعلانیتہ۔ نستغفر اللہ رب البرایا ونستغفر اللہ من الخطایا۔